बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, वंदना चीज़ मोहम्मद अहमद रज़ा मुंतज़िम आला ख़त्म नबूवत फ़ोर्स आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि आपको पता है कि हम अपने यूट्यूब चैनल ख़त्म नबूवत फ़ोर्स पर अपनी वीडियोस के ज़रिए कादियानियों को दावत इस्लाम पेश करते हैं और सोशल मीडिया पर मौजूद कादियानियों की फितना अंगेज़ सरगर्मियों को बेनकाब करते रहते हैं, जिसके नतीजे में अल्हम्दुलिल्लाह दर्जनों कादियानी दीन इस्लाम की दौलत से बहरावर हो चुके हैं। तो अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल ख़त्म नबूवत फ़ोर्स सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि दीन इस्लाम की सरबुलंदी में आपका हिस्सा भी शामिल हो सके। और आए ख़त्म नबूवत फ़ोर्स में शामिल होकर अक़ीदा ख़त्म नबूवत का अलम बुलंद करें और कादियानियों को दावत हक दावत इस्लाम देने में हमारा साथ दें। ख़त्म नबूवत फ़ोर्स ज्वाइन करने के लिए नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर राब्ता करें। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो मोअज़्ज़ज़ सामीन, ये एक बंदा जिसका नाम कादियानी खुरम है, ये एक मिर्ज़ाई ख़तीब है। आए इसकी वीडियो देखते हैं और उसके बाद फिर अपना तबसरा पेश करेंगे, जिसमें हम अपने मुसलमान बहन भाइयों को कुछ अवेयरनेस देंगे और जो कादियानी हमारी ये वीडियो सुन रहे हैं उन्हें दावत फ़िक्र होगी। अस्सलाम वालेकुम तुर्की वालों, इस वक्त हम अंतालिया में हैं और ये मेरे पीछे से खूबसूरत पहाड़ है। पीछे कुछ म्यूजिक चल रहा है, यहाँ पे एक भाई साहब बैठे हुए हैं, वो कुछ म्यूजिक बजा रहे हैं, इसलिए उसको इग्नोर करें, लेकिन मेरी बात पर गौर करें। मेरी बात यह है कि वक्त का मसीह आ चुका है। ये गाना बजाना छोड़ के अल्लाह ताला का जो हकीकी गाना है, अल्लाह तराना जो हकीकी तराना है, वो तराना सुने और वो तराना बजाएं। अच्छा जी, वक्त का मसीहा आ चुका है, ये गाना छोड़ के तराना छोड़ के अल्लाह ताला का हकीकी तराना जो है उस पर फोकस करें। कादियानी खतीब खुरम साहब, गुजारिश ये है, जो वक्त का मसीह आ चुका है, अगर आप उसकी खसूसियात, उसकी कुछ प्रॉपर्टीज़, उसकी कुछ अच्छाइयाँ बता देते तो हमारे लिए डिसीजन लेने में आसानी हो जाती कि हमने किसी शरीफ इंसान को मसीह तस्लीम करना है या औबाश, लुच्चे, लफंगे, बदमाश, बद किरदार, बद तहजीब, बद इखलाक बंदे को मसीह तस्लीम करना है। कादियानी हजरात, मेरी ये गुफ्तगू सुनकर बिल्कुल भी सीख पाना हो, क्योंकि आपके लिए मैं दावत फ़िक्र लेके हाजिर हूँ और ये बात मैं अपने पास से नहीं कह रहा। आपको मैं मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी, जो कि आपका नबी है, उसकी किताबों से दिखा सकता हूँ। नहीं यकीन तो आए चलते हैं, जिस मसीह की दावत ये कादियानी मुरब्बी दे रहा है, आए उसकी सीरत पर अगर गौर करें तो उसकी सीरत कुछ ऐसी बदनुमा सीरत थी कि ये किताब का नाम है सीरतुल महदी। ये आप लेफ़्ट साइड पे गौर करें, किताब का नाम है सीरतुल महदी, पेज नंबर है 344 और लिखने वाला है मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी का बेटा। मिर्ज़ा कादियानी का बेटा लिखता है कि डॉक्टर मीर मोहम्मद इस्माइल साहब ने मुझसे बयान किया कि हज़रत मसीह मऊद लानतुल्लाह अलैह यानी मिर्ज़ा कादियानी अपनी जिस्मानी आदात में ऐसे सादा थे, यानी ऐसे कोई उल्लू के पट्टे थे कि बाज़ दफ़ा जब हुजूर जराब पहनते तो बेतवज्जुही के आलम में उसकी एड़ी पाँव के तले की तरफ की बजाय ऊपर की तरफ हो जाती। यानी मिर्ज़ा कादियानी ऐसा ओबाश, ऐसा बेवकूफ़ बंदा था कि जराब पहनने की उसे तमीज़ नहीं थी और बारहा एक काज का बटन दूसरे काज में लगा हुआ था। और बाज़ औक़ात कोई दोस्त हुजूर यानी मिर्ज़ा कादियानी के लिए गुरगाबी हदियतन लाता तो आप बसा औक़ात दायां पाँव बाएं में डाल लेते और बायां दाएं में। चुनाचे इसी तकलीफ की वजह से आप देसी जूते पहनते थे। इस तरह खाना खाने का ये हाल था कि खुद फरमाते थे कि हमें तो उस वक्त पता लगता कि क्या खा रहे हैं जब खाते खाते कोई किंकर वगैरह का रेज़ा दांत के नीचे आ जाता। कादियानियों, क्या तुम ऐसे शख्स को मसीह मानते हो? क्या ऐसे शख्स के मसीह होने के डंडोरे पीट रहे हो जिसको जुराब पहनने की तमीज नहीं है? एड़ी वाली साइड ऊपर को हो जाती है, बटन बंद करता तो ऊपर का बटन नीचे और नीचे का ऊपर बंद कर लेता है। गुरगाबी यानी जूता पहनता तो दायां पांव बाएं में और बायां दाएं में पहन लेता है। और खाना खाता है तो क्या वट्टे खाने लग पड़ता है जेब से निकाल के। क्या ऐसे बेवकूफ़ शख्स को तुम मसीह तस्लीम करते हो? ये मैं नहीं कह रहा, ये तुम्हारी किताब है, तुम्हारी ऑफिशियल वेबसाइट पे मौजूद है। हवाला गलत हो, जो चोर की सज़ा वो मेरी सज़ा। हाँ, कमेंट्स में अब गालियाँ मत देना, आओ दलील से इन चीज़ों का रद्द करो। हम तुम्हारी गुफ्तगू सुनने के लिए मौजूद हैं। मज़ीद इस मसीह साहब की क्या हालत थी वो ये देख लें कि ये जिस मसीह साहब की कादियानी हमें दावत दे रहा है कि आओ मसीह को कबूल कर लो, वो मसीह यानी मिर्ज़ा कादियानी पेंशन चोर भी था। फिर वही बात, किताब मेरी नहीं तुम्हारी है, लिखने वाला मैं नहीं, मिर्ज़ा कादियानी का अपना बेटा है। किताब का नाम है सीरतुल महदी, सफ़ा नंबर 38 है, हिस्सा अव्वल है। मिर्ज़ा कादियानी का बेटा लिखता है, बयान किया मुझसे हज़रत वालदा साहबा ने
کہ ایک دفعہ اپنی جوانی کے زمانے میں حضرت مسیح موعود لعنت اللہ علیہ تمہارے دادا کی پینشن وصول کرنے گئے، یعنی مرزا قادیانی اپنے باپ کی پینشن وصول کرنے گیا تو پیچھے پیچھے مرزا امام دین بھی چلا گیا۔ جب آپ نے پینشن وصول کر لی تو وہ آپ کو پھسلا کر اور دھوکے کی بجائے، قادیان لانے کی بجائے باہر لے گیا اور ادھر ادھر پھرتا رہا۔ جب اس نے سارا روپیہ اڑا کر ختم کر دیا تو آپ کو چھوڑ کر کہیں اور چلا گیا، اور حضرت مسیح موعود یعنی مرزا قادیانی لعنت اللہ علیہ اس شرم سے گھر واپس نہیں آئے۔ معزز قادیانی حضرات، نبی ایک شریف النفس شخص ہوتا ہے، نہ کہ پینشن چور، ایسا شخص جو بچپن سے ہی چوری کرنے کی عادات پہ مشغول ہو، باپ کی پینشن لینے جائے اور ہڑپ کر جائے اور اس شرم کے مارے، بے عزتی کے مارے گھر نہ آ سکے۔ آپ نے ایسے شخص کو نبی تسلیم کر لیا ہے۔ کچھ عقل کے ناخن لیں، کچھ ہوش کے ناخن لیں، سوچیں سمجھیں اور مرزا قادیانی سے اپنا دامن چھڑا کر اپنی وابستگی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جوڑیں۔ امید ہے کہ اتنی گفتگو سے آپ کو یقیناً کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا کہ مرزا غلام قادیانی ایک شریف النفس انسان نہیں تو وہ نبی یا مسیح یا مہدی کیسے ہو سکتا ہے۔ چلیں آگے اس مرزائی خطیب کی مزید بات سنیں، کیا کہتا ہے جی۔ جو حقیقی ترانہ ہے وہ ترانہ سنیں اور وہ ترانہ بجائیں اور وقت کے مسیح کا مانے۔ ہاں، حقیقی ترانہ سنیں، وقت کے مسیح کا ترانہ سنیں۔ چلیں یہ بھی اب آپ کو بتا دیتا ہوں کہ جسے یہ مسیح کہہ رہا ہے یعنی مرزا قادیانی، اس کا ترانہ کیا تھا۔ اب مرزا قادیانی کا دعویٰ ہے کہ وہ نبی ہے اور نبی پہ اللہ وحی بھی کرتا ہے۔ تو آئیں میں اب آپ کو دکھاتا ہوں مرزا قادیانی پہ وحی کس قسم کی آتی تھی۔ یہ قادیانیوں کا قرآن ہے، کتاب کا نام ہے تذکرہ، مجموعہ الہامات کشوف و رویا حضرت مرزا غلام احمد قادیانی مسیح موعود و مہدی موعود لعنت اللہ علیہ، ایڈیشن چہارم ہے، 2004 کا ایڈیشن ہے اور صفحہ نمبر ہے 681۔ مرزا قادیانی پہ ایک دفعہ وحی نازل ہوئی، یہ ہائی لائٹڈ عبارت آپ کے سامنے ہے، لکھا ہے ایک دفعہ حضرت مسیح موعود لعنت اللہ علیہ پہ یہ الہام نازل ہوا۔ کیا الہام ہوا؟ پٹی پٹی گئی۔ ابے قادیانیوں، یہ کیا الفاظ ہیں؟ ان کا مطلب کیا ہے؟ ان کا معنی کیا ہے؟ یہ لینگویج کون سی ہے؟ کوئی اردو ہے، پنجابی ہے، پشتو ہے، سرائکی ہے، کیا ہے، فارسی ہے، کیا ہے؟ اب مرزا قادیانی پر اس قسم کے لا یعنی اور بے حاصل الہام ہوتے تھے۔ صرف یہی نہیں، آگے ایک اور دیکھ لیں۔ وہی کتاب ہے تذکرہ جو قادیانیوں کے ہاں قرآن ہونے کی حیثیت رکھتی ہے، اور یہ وہی کتاب تذکرہ کا صفحہ نمبر 631 ہے۔ مرزا قادیانی پر ایک الہام ہوا، وہی نازل ہوئی، کیا؟ واللہ واللہ سدھا ہویا اولا، آپ کے سامنے اسکرین میں شور ہے۔ قادیانیوں، کیا یہ ہے وہ ترانہ جس کی تم بات کرتے ہو؟ جو مسیح کا ترانہ ہے وہ گنگنانا ہے؟ اگر تو یہ تمہارے مسیح کا ترانہ ہے تو 7 سلام ہے تمہیں اور 21 توپوں کی سلامی تمہارے مسیح پر، اور بے شمار اللہ اور اس کے فرشتوں کی لعنتیں اس کذاب پر جس نے نبوت کا جھوٹا دعویٰ کر کے امت مسلمہ میں رخنا پیدا کیا۔ اس کا انکار نہ کریں، اللہ والو وقت کے مسیح کو مانو، اس کا انکار نہ کرو۔ ہم یہاں پر انطالیہ کی سرزمین پر، جو کہ ترکی کی سرزمین ہے، وہاں پر آ کے بھی یہ پیغام دے رہے ہیں اور بالکل کنارے پر کھڑے ہیں، یہاں پر سمندر شروع ہو رہا ہے۔ ہاں جی، آپ ترکی پہ آئے ہیں، انطالیہ میں آئے ہیں، سمندر کے کنارے پہ کھڑے ہیں۔ میری یہاں پہ آپ سے دستبستہ گزارش ہے کہ آپ چلو بھر پانی لے کر اس کے اندر ڈوب مریں، کیونکہ آپ کے اندر اتنی اخلاقی غیرت نہیں ہے کہ وہاں پر فزیکلی اور ریئلٹی میں موجود جو لوگ ہیں انہیں مرزا قادیانی کی تبلیغ کر سکیں۔ آپ انطالیہ میں پہنچ کر، ترکی میں پہنچ کر بھی چور راستہ اختیار کیے ہوئے ہیں، وہاں پر پہنچ کر لوگوں کو مرزا کی تبلیغ نہیں کر رہے بلکہ ویڈیو بنا کر فیس بک پر پوسٹ کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ چور کی داڑھی میں تنکا ہے، تنکا نہیں بلکہ بہت بڑا شتیر ہے جو ہمیں نظر آ رہا ہے۔ تم قادیانیوں میں اتنی جرت نہیں کہ کسی مسلمان کے دو بدو بیٹھ کر اسے مرزا قادیانی کی تبلیغ کرو، کیونکہ تمہیں پتہ ہے جب ہم کسی مسلمان کے سامنے بیٹھیں گے تو وہ قرآن و حدیث کی روشنی میں ہمیں کافر ثابت کر دے گا، عوام کے سامنے جگ سائی ہوگی۔ اس لیے تم مرزا قادیانی کے پجاری سے سوشل میڈیا پر ڈینگے مار سکتے ہو۔ اور کنارے پہ کھڑے ہو کے ہم پیغام دے رہے ہیں کہ وقت کا مسیح آ چکا ہے۔ حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ الصلوۃ والسلام وہی سچے مسیح موعود امام مہدی ہیں جن کی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت دی تھی۔ یہ قادیانی نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر جھوٹ بولا ہے،
یہ مرزئی خطیب خرم بالکل جھوٹ بول رہا ہے. یہ مرزا قادیانی کا پجاری 110% جھوٹ بول رہا ہے. دنیا قادیانیت کا کوئی قادیانی ثابت نہیں کر سکتا کسی ایک حدیث میں جس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مرزا قادیانی کی بشارت دی تھی کہ مرزا غلام احمد قادیانی ایک فراڈیا آئے گا جو مسیح موعود ہونے کا دعویٰ کرے گا لیکن وہ ایک کذاب ہوگا. کسی ایک حدیث میں نہیں ہے. یہ جھوٹ بول رہا ہے. اگر کوئی قادیانی کسی ایک ضعیف کیا موضوع حدیث سے بھی ثابت کر دے جس میں لکھا ہو کہ مرزا غلام قادیانی نام کا شخص آئے گا جو مسیح بھی ہوگا, امام مہدی بھی ہوگا اور نبی بھی ہوگا, میں 1000 امریکی ڈالر انعام دوں گا. لیکن قادیانیوں آپ کے لیے دعوت فکر ہے. آپ کو یہ آپ لوگوں کے جو خطیب ہے یہ مرزئی پجاری, یہ قادیانی خطیب یہ دھوکے میں رکھتے ہیں, ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا کے رکھتے ہیں. یہاں میرے مخاطب سادہ لوگ قادیانی حضرات ہیں کہ خدا را قرآن و حدیث کا مطالعہ کریں, علماء سے علم دین حاصل کریں اور مرزا قادیانی پہ لعنت ڈال کے دین اسلام کو قبول کریں. نہ ایسی کوئی حدیث ہے نہ ایسی کوئی قرآن کی آیت ہے, بلکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ ضرور فرمایا تھا کہ میری امت میں 30 جھوٹے کذاب دجال فراڈیے پیدا ہوں گے جو یہ دعویٰ کریں گے کہ وہ نبی ہیں حالانکہ وہ نبی نہیں ہوں گے. میں آخری نبی ہوں, میرے بعد کوئی نبی نہیں. امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو میں کافی تسلی ہوگی قادیانی خطیب خرم کی بھی اور دیگر قادیانیوں کی بھی جو ہماری ویڈیوز کے نیچے آ کے کومنٹ کرتے ہیں. امید ہے کہ یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد دوبارہ پھر تم میں اخلاقی غیرت پیدا نہیں ہوگی کہ ہمارے ساتھ دو بدو بیٹھ کر کسی علمی موضوع پر مکالمہ کرو, ویڈیو کے نیچے کومنٹ کرو گے, گالیاں دو گے. تمہاری فطرت ہے, تم گالیاں دو گے, ہم دلیل دیں گے. یہ سلسلہ چلتا رہے گا اور ہم تمہیں بے نقاب کرتے رہیں گے. اگلی ویڈیو میں ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.